إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد ہر قسم کی بڑائی کبریائی تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق اور زیبا ہیں جو خالق ہے مالک ہے رب العالمین ہے جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں جس کے پیارے نام اور اعلیٰ صفات ہیں ان پر ہم ایمان لاتے ہیں اور اس میں کسی کو شریک نہیں کرتے ہیں ساتھ ہی ساتھ بے شمار درود و سلام ہوں اللہ تعالیٰ کے بھیجے گئے پیغمبروں پر خصوصاً ان میں سے سب سے آخری اور افضل ہمارے اور آپ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر آپ کے صحابہ خلفائے راشدین اہل بیت ان سب سے اللہ تعالیٰ راضی ہو اور ہمیں بھی ان کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے جمعہ کا دن وہ فضیلت والا عظیم اور بابرکت دن ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس امت مسلمہ کو اس امت محمدیہ کو خصوصی طور پر عنایت فرمایا ہے جو دیگر امتوں سے رہ گیا یہود و نصارہ کہ اپنے اپنے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ذکر کیے ان میں سے وہ سب سے خاص اور فضیلت والا دن جمعہ کا بچا کر امت محمدیہ کو دیا گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آئے تو ہم سب سے آخر میں ہیں یہود و نصارہ اور ان کے بعد آئے ہیں اہل کتاب کے لیکن ہم ان سے پہلے ہوں گے قیامت میں ہمارا حساب کتاب اور تمام چیزیں اور یہ جمعے کے فضائل میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا کہ ہم نے عمل کم کیا ہمیں فضیلت زیادہ ملی اللہ کی طرف سے جیسے شب قدر میں آپ دیکھتے ہیں پچھلی امتوں میں بڑی بڑی عمریں تھیں اور اس امت میں کہا عمر کم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کی عمر جو ہے ساٹھ ستر کے درمیان ہوگی عام طور پہ ان کی زیادہ عمریں تھیں تو پھر شب قدر دے دی گئی ہزار مہینے کی عبادتوں سے بہتر اسی طرح جمعے کے تعلق سے فرمایا کہ کسی نے مزدور کو کام پہ لگایا کسی نے لمبا صبح سے لے کے ظہر تک کام کیا اس کے بعد طویل عرصے کام کیا ایک نماز سے دوسری نماز عصر اور مغرب کے درمیان تھوڑا سا ٹائم رہ گیا تھا تو وہ امت مسلمہ کو کام کرنے کو لیے ملا لیکن ان کو فضیلت سب سے زیادہ ملی تو جمعے کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی رہنمائیاں ہیں جس میں ہمارے ہی فوائد ہیں دنیا اور آخرت کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعض مخصوص آیتیں صورتیں جمعے کے دن پڑھا کرتے تھے نماز میں یا اس کے علاوہ اور اس کے فضائل بیان کرتے تھے اس کی فضیلت تو آپ کو پڑھنے پر ملے گی لیکن ساتھ میں اس میں غور و فکر کرنا چاہیے کہ ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق کے لیے کیا ہدایت کی چیزیں ذکر کی ہیں اپنی توحید کے تعلق سے رسالت کے آخرت کے تعلق سے بندے کے اپنے اخلاق اور اعمال کی اصلاح کے تعلق سے چنانچہ اسلامی طور پر جو دن کا آغاز ہوتا ہے یعنی جو تاریخ تبدیل ہوتی ہے وہ عام طور پہ جو ہمارے یہاں 12 بجے رات کو ہوتی ہے اس طرح نہیں ہوتی بلکہ سورج غروب ہونے کے بعد سے مغرب جب ہو جاتی ہے تو دوسرا دن شروع ہو جاتا ہے دوسری تاریخ شروع ہو جاتی ہے اسی وجہ سے ہم جو ہے اس کے بعد سے لے کر جو فجر شروع ہوتی ہے اور پھر باقی جو عشاء کے احکام وغیرہ ہوتے ہیں جمعے کے اس وقت سے ہی شروع ہو جاتے ہیں چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے سورۃ الکہف پڑھی جمعے کی رات کو
سنن دارمی کی روایت ہے، اس کے لیے نور پیدا کر دیا جاتا ہے کہاں تک، اس سے لے کر بیت العتیق خانہ کعبہ تک. اور ایک روایت میں ہے کہ جو دن کے وقت پڑتا ہے، یہ مستدرک حاکم کی یہ بھی صحیح روایت ہے، اس میں ہے کہ ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک اللہ تعالیٰ اس کے لیے نور پیدا کر دیتا ہے. تو ہم فجر سے دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سنن البیہقی کی صحیح روایت ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمایا، عمران ایک تھے انہیں، کہ ما بالغا کا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے تک یہ خبر نہیں پہنچی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان افضل الصلوات عند اللہ صلاۃ الصبح یوم الجمعۃ فی جماعت، کہ تمہاری افضل ترین نمازوں میں سے کون سی نماز ہیں؟ فجر کی نماز جمعے کے دن جماعت کے ساتھ مسجد میں آ کے پڑھنا. تو مردوں کے اوپر تو واجب ہے جن کا اذان آواز آتی ہے کہ وہ مسجد میں آ کے پڑھیں، نہ کہ گھر میں پڑھیں. اس کی پابندی کرنا ضروری ہے کہ ایک افضل نماز کو آپ چھوڑ دیتے ہیں جمعے کے دن، اس کی ابتدا اور شروع ہی اس خیر اور برکت کے ساتھ ہوتی ہے. جمعے کے دن خود جمعے کی نماز اتنی افضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے متعلق پوری سورت نازل کی، سورت الجمعہ، اور اس میں بھی کیا فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ، اے ایمان والو، جب اذان دی جائے جمعے کے دن جمعے کی نماز کے لیے، فاسعوا الی ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کی طرف لپکو، دوڑو، جلدی پہنچو. اس سے مراد یہ ہے نہیں اذان سے پہلے پہنچو، اصل میں خطبہ سننا اصل جمعے کا ایک اہم رکن ہے، ضروری ہے آپ کے اوپر، جب جا کر آپ کا یہ جمعہ شمار ہوگا. بھاگتے دوڑتے آخر میں بس دو رکعتیں پڑھنے کے لیے آ جانا یہ مناسب نہیں ہے. اسی حکمت کے تحت آپ دیکھتے ہوں گے کہ دیگر مساجد سے ہٹ کر ہم نے جمعے کی ابتدا کا ٹائم یہاں پر بیان کیا ہے، ختم کب ہوگا یہ بیان نہیں کیا. وہ 10-15 منٹ میں بھی ختم ہو سکتا ہے، وہ آدھے گھنٹے میں بھی ختم ہو سکتا ہے، آپ کو اس سے کیا لینا دینا کہ وہ کب ختم ہوگا. آپ کو تو جمعہ پڑھنے سے مطلب ہے، اور جمعہ پڑھنا جب ہی کہلاتا ہے اللہ کے نزدیک، کہ جب آپ جمعہ خطبہ سننے کے لیے آئیں اور آخر میں پھر اس کے دو رکعتیں ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ عمل کی توفیق دیں. وزر البیع، اور کاروبار دھندے چھوڑ دو، اللہ کا ذکر زیادہ اہم ہے اس وقت. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے اگر تم جانو. دنیاوی مال و دولت سے اللہ تعالیٰ کے ذکر، اس کی نماز کے لیے آنا زیادہ بہتر ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصلاۃ الخمس، پنج وقتہ جو نمازیں ہیں، والجمعۃ الی الجمعۃ، ایک جمعے سے لے کے دوسرے جمعے تک جو آپ پڑھتے ہیں یعنی جمعہ پڑھنا، کفارۃ لما بینہن، کتنا فائدہ ہے اس کا کہ اس کے درمیان جتنے آپ گناہ کرتے ہیں اس کا کفارہ بن جاتا ہے، یعنی خود بخود. ایک تو ہوتا ہے گناہ آپ نے کیا پھر اللہ سے معافی مانگی، لیکن یہ خود بخود گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. لیکن کیا شرط ہے؟ ما لا متخشل کبائر، کبیرہ گناہوں سے بچتے رہو. کبیرہ گناہوں سے بچتے رہو گے تو جو چھوٹے موٹے گناہ بیچ میں ہوتے رہتے ہیں، ایک نماز سے دوسری نماز تک، ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک. بعض لوگ صرف جمعہ کا جمعہ پڑھتے ہیں، تو انہیں اس حدیث پہ غور کرنا چاہیے، صرف جمعے سے جمعے کی یہ فضیلت نہیں بتائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، بلکہ ہر نماز میں یہ آپ کو فضیلت ملے گی، آپ کے گناہ بخش دیے جائیں گے، ختم کر دیے جائیں گے. کبیرہ گناہوں سے، بڑے گناہوں سے بچو، اگر ہو گیا ہے تو توبہ کرو الگ سے، اسپیشلی توبہ کرو تو وہ معاف ہوتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ جمعے کے دن صبح کی نماز میں پہلی رکعت میں سورہ سجدہ پڑھتے تھے، الف لام میم السجدہ جو ہے وہ پڑھتے تھے، اور دوسری رکعت میں هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا سورۃ الدہر پڑھتے تھے، جسے سورۃ الانسان بھی کہتے ہیں. یہ سورتیں پڑھنے کے مقصد ہیں کہ ہم جو اردو میں کوئی درس یا بیان کر رہا ہوتا ہے اسے تو سمجھتے ہیں، لیکن جو نماز میں تلاوت کی جا رہی ہوتی ہے وہ خود اپنے آپ میں ایک درس ہوتا ہے. جو صحابہ کرام یا جو عربی سمجھتے ہیں وہ اس کو سمجھتے ہوں گے، گویا کہ وہ سن رہے ہوتے ہیں، تبھی ان کی توجہ بھی ہوتی ہے اور وہ نماز میں ان کو لذت اور مٹھاس بھی ملتی ہے. گویا کہ یہ دونوں چیزیں، ان کے اندر جو بیان کیا گیا ہے آپ کو بتایا جا رہا ہے، جو پورے دن پوری زندگی آپ کے کام آئے گا، آپ کو یعنی آپ کے ایمان کو تازہ کر دے گا. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس میں ان دونوں صورتوں کو پڑھنے کی حکمت میں یہ ہے کہ اس میں آدم علیہ السلام کی پیدائش کا ذکر ہے، انسانیت کا، اس پر انسان غور کریں، اور پھر اس کے اختتام کا ذکر ہے کہ قیامت میں کیا کچھ ہوگا، جنت اور جہنم، ان چیزوں کا ذکر ہے.
آپ نہیں دیکھتے ہیں. جو سورۃ الدہر ہے کتنے جنت کی خوبیاں وہاں پر ہو رہے ہوں گی, غلام ہوں گے اور سونے چاندی کے محلات اور نہریں, کیا کچھ ہے. انسان پڑھتا ہے اس کا دل شوق سے جو ہے معمور ہو جاتا ہے کہ مجھے اس کے لیے کام کرنا ہے, اور جو ہے جہنم کے احوال سے ڈرایا جاتا ہے کہ اس سے انسان بچنے کی کوشش کرتا ہے. اسی طرح جو سورۃ السجدہ ہے اس میں بھی یہ باتیں ذکر کی گئی ہیں, اور فرمایا لأن ذلك كان وسيقع يوم الجمعة, قیامت کا ایک تو ذکر بھی ہے اور قیامت جمعے کے ہی دن واقع ہوگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں. تو انسان جو چیز آنے والی ہو اور سب سے اہم چیز اس دن اسی کی تیاری کرتا ہے. دنیا کے عام امتحان ہوتے ہیں, فلاں تاریخ اور دن دے دیا گیا ہے تو کتنا انسان پریشان ہوتا ہے اور تیاریاں کرتا ہے, اس دن بھی بیٹھ کے پڑھ رہا ہوتا ہے تاکہ میں اس میں کامیاب ہو جاؤں. تو جب ہمیں معلوم نہیں کہ قیامت کب آئے گی, اچانک آ سکتی ہے, اور وہ جمعے کا ہی دن ہے, تو اس کے بارے میں تیاری کے لیے ہی یہ چیز بتائی جاتی ہے کہ ان صورتوں کو سنیں سمجھیں. آپ سے بھی گزارش ہے کہ گھر جا کے آپ ان کی تلاوت کریں, ان کا ترجمے سے پڑھنے کی کوشش کریں. سورہ سجدہ ہے, سورہ دہر ہے, اسی طرح ممبر پہ کھڑے ہو کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ قاف والقرآن المجید پڑھتے تھے, اس میں بھی اسی قسم کی باتیں ہیں. اور جمعے کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور عید کے دن بھی پہلی رکعت میں سورہ اعلیٰ پڑھتے تھے, دوسری رکعت میں سورہ غاشیہ پڑھتے تھے جو تیسرے پارے میں, اور کبھی کبھار پہلی رکعت میں سورہ جمعہ پڑھتے تھے, دوسری رکعت میں سورہ منافقون پڑھتے تھے. ان سب کے پیچھے حکمتیں ہیں. تو یہ جو سات آٹھ صورتیں میں نے ذکر کی ہیں جمعے کے تعلق سے, انہیں آپ, کیونکہ جمعے میں جو ہے لمبا اور طویل جمعہ خطبہ نہیں دیا جا سکتا ہے, آپ جا کر اس کا ترجمہ پڑھیں, تفسیر پڑھیں, جس سے انشاءاللہ آپ کے عمل اور ایمان میں جو ہے اضافہ اور مضبوطی ہوگی. ابو لبابہ بن عبد المنذر کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان یوم الجمعۃ سید الایام, جمعہ کا دن تمام دنوں کا سردار ہے. وَأَعْظَمُهُ عِنْدَ اللَّهِ, اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ عظیم اور بڑا ہے. وَهُوَ أَعْظَمُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ يَوْمِ الْأَضْحَى وَيَوْمِ الْفِطْرِ, اتنا بڑا اور عظیم ہے کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ جو آپ مناتے ہیں اس سے بھی بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے نزدیک جمعہ کا دن ہے. اس کا تو خوب اہتمام کرتے ہیں بعض موسمی عبادت کرنے والے مسلمان, لیکن جمعہ کا خاص اہتمام نہیں کرتے, انہیں ڈرنا چاہیے. فیہ خمس خلال, اس میں پانچ باتیں ایسی ہیں, اور وہ پانچ باتیں جو یہاں ذکر ہوگی, دیکھیں ان کا ان جو صورتیں میں نے ذکر کی ہیں اس سے بھی گہرا تعلق ہے کہ ان کے اندر یہی باتیں ذکر ہوئی ہیں, جو پانچ باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے تعلق سے ذکر کی کہ اس کی خصوصیات میں یہ باتیں شامل ہیں, یہ واقعات اس میں ہوئے تھے. فرمایا کہ اس میں کیا ہے, خلق اللہ فی آدم, اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اس میں تخلیق کیا, جو ہم سب کے باپ ہیں آدم علیہ السلام انسانیت کے. تو انسان جانے کے میری تخلیق کا کیا مقصد ہے, اللہ کی عبادت کرنا. چنانچہ آپ دیکھیں سورۃ الکہف میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے, وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ, یاد کرو جب ہم نے فرشتوں کو کہا کہ سجدہ کرو سجدہ آدم, آدم کو سجدہ کرو, فَسَجَدُوا, تو سب نے سجدہ کیا, إِلَّا إِبْلِيسَ, ابلیس شیطان نے سجدہ نہ کیا, کَانَ مِنَ الْجِنِّ, وہ جنات میں سے تھا, شیطان جنات میں سے تھا. یعنی ایک شخص اتنے درجے تک پہنچ جائے اللہ تعالیٰ کے لیکن اس کی ایک حکم کی نافرمانی کرے تو کہاں سے وہ کہاں پہنچ جاتا ہے, ایک برائی کا نشان بن چکا ہے تا قیامت شیطان. فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ, اپنے رب کے حکم کی مخالفت کی. ہمیں ڈرنا چاہیے اپنے رب کے حکم کی مخالفت کرتے ہوئے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے أَفَتَتَّخِذُونَهُ, کیا تم بناتے ہو اسے اپنا دوست, وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاء, اپنا اولیاء اور دوست اس کی بات مانتے ہو, اس کے کہے پر چلتے ہو, مجھے چھوڑ کے, وہم لکم عدو, وہ تو تمہارا دشمن ہے, تمہارے باپ کا دشمن. آج معلوم چلے ہمیں ہمارے والدین کا کوئی دشمن ہے تو وہ ہمارا کوئی خیر خواہ ہو سکتا ہے, ہم تو اس سے دور بھاگتے ہیں, اس سے نفرت کرتے ہیں اس وجہ سے. اور آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی, ان کا دشمن ہو آپ کے جو باپ ہیں اصل میں حقیقت میں, اور آپ سمجھیں کہ وہ آپ کا خیر خواہ ہے اور اس کی باتوں پر چلیں, بئس للظالمین بدلا, ظالموں کا کتنا برا بدلہ ہے. تو پہلی چیز یہ بتائی اس حدیث میں. دوسری چیز, وأحبط اللہ فیہ آدم, اور آدم علیہ السلام کو زمین کی طرف بھی اللہ تعالیٰ نے اسی جمعے کے دن بھیجا, جب ایک اللہ کے حکم کی نافرمانی ہو گئی تھی, پھر اللہ تعالیٰ کے حضور روئے, گڑ گڑائے, توبہ کی, تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کی. تو ہمارے لیے اس میں سبق ہے
اللہ کی نافرمانی سے بچے ہو جائے تو فوراً توبہ کریں تاکہ اپنے اصلی گھر جنت میں ہم واپس جا سکیں. چنانچہ اس تعلق سے بھی آپ دیکھیں سورة قاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو منبر پہ پڑھتے تھے اس میں جنت کا ذکر ہے. جیسا کہ ایک آیت آپ کے سامنے پڑھوں دو چار آیتیں وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ اور بروز قیامت جنت جو ہے متقیوں کے پرہیزگاروں کے قریب لے آئی جائے گی ان سے دور نہیں ہوگی. هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ یہ وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا ہر اس بندے کے لیے جو اواب اور حفیظ ہوں. اواب بہت زیادہ رجوع کرنے والا اپنے رب کی طرف اور سب سے بہترین ذریعہ کیا ہے رب کی طرف رجوع کرنے کا نماز کے لیے ایک دن میں پانچ مرتبہ کون کس کے پاس جاتا ہے جتنا کام ہو اپنے رب کے آگے جاتا ہے انسان. تو اواب اور حفیظ کتنا عظیم جملہ ہے یعنی حفاظت کرنے والا اللہ تعالیٰ کی حدود کی حفاظت کرنے والا ہر قدم اٹھانے سے پہلے وہ سوچتا ہے اس سے اللہ راضی ہوگا یا ناراض ہوگا. میں اپنے اعضاء جوارے ہاتھ پیر زبان آنکھوں سب کی حفاظت کروں اللہ کی نافرمانی وہ نہ ہو. اسی لیے آگے فرمایا من خشی الرحمن بالغیب جو بن دیکھے رحمان عز و جل سے ڈرتا ہے اس کی خشیت اختیار کرتا ہے وجاء بقلب منیب اور اللہ کی جانب رجوع کرنے والا دل لے کر آتا ہے انہیں کہا جائے گا ادخلوها بسلام سلامتی کے ساتھ اس جنت میں داخل ہوں. ذالک یوم الخلود یہ ہمیشہ رہنے کا دن ہے. آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد کو اتار دیا گیا واپس جانا ہے وہاں پر تو اللہ کی فرمانداری کرو وہاں کیا ہوگا لہم ما یشاؤون فیہا ولدینا مزید جو وہ چاہیں گے انہیں وہاں ملے گا وہ ہمارے پاس اور کچھ بھی ان کو دینے کے لیے جو ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ وہ کچھ دے گا. اپنا دیدار جو سب سے بڑی نعمت ہے اللہ عز و جل وہ نصیب فرمائے گا اللہ تعالیٰ ہمیں بھی وہ نصیب فرمائے. اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخلفائه أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واعلموا أن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. آگے فرمایا فيه توفى الله آدم اور اسی دن اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو وفات دی. تو انسان اپنی موت کو یاد کرے اور یہ جو سورتیں پڑھی جاتی ہیں جمعے کے دن اس میں انسان کی وفات اور موت کا بھی ذکر ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورہ جمعہ میں فرماتا ہے قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ کہو وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو جان بچانے کی کوشش کرتے ہو تھوڑی سی بیماری آ جائے دوڑ بھاگ کے ڈاکٹر کے پاس کہ میں صحیح ہو جاؤں لیکن یہ فائدہ تو نہیں پہنچا سکتا مرنے سے اگر اللہ نے لکھی ہو جب اسی وقت آتی ہیں. فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ وہ تمہیں آ کر رہے گی ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ پھر تم کہاں پلٹائے جاؤ گے اس اللہ کی طرف جو ظاہر پوشیدہ سب کو جاننے والا ہے. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ پھر جو تم حرکتیں کیا کرتے تھے وہ تمہیں بتلا دے گا اللہ سے تو کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. اسی طرح اس کے بعد جو سورہ منافقون پڑھی جاتی ہے دوسری رکعت میں اس میں فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ اے ایمان والو دیکھنا کہیں تمہاری اولاد اور مال اللہ کے ذکر سے تمہیں غافل نہ کر دیں. جیسے تجارت کے بارے میں ابھی آپ نے سنا کہ اسے چھوڑو اور اللہ کے ذکر جمعہ پڑھنے کے لیے آؤ. ومن یفعل ذلک جو ایسا کر لے گا فاولئک هم الخاسرون یہ لوگ خسارہ پانے والے ہیں. کتنا عظیم سبق ہے جو جمعے کے دن تلاوت میں دیا جاتا ہے. وانفقوا مما رزقناکم ہم نے جو تمہیں دیا ہے رزق اس میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرو. مرتے وقت جو ہے تم کہو اسے دے دو اسے دے دو سب فائدہ نہیں ہے. من قبل ان یاتی احدکم الموت اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آئے اس سے پہلے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کرو اور اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے آزاد کراؤ چاہے ایک آدھی کھجور دے کر ہی کیوں نہ بچانا پڑے. فیقول ربی لولا اخرتنی تو وہ کہنے لگے کہ اے میرے رب مجھے تھوڑی اور مہلت کیوں نہ دی تو نے کیا کرتا میں. فَأَصَدَّقَ وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ تصدیق کرتا
تیرے رسول کی تیری باتوں کی اور میں نیکوکاروں میں سے ہو جاتا اچھے لوگوں میں سے ہو جاتا لیکن جان لو اچھے طریقے سے وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا اللہ کسی جان کی جب موت کا وقت آ جاتا ہے اسے ٹالا نہیں کرتا اسی وقت آ کر رہتی ہے وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ خبردار رہو جو کچھ تم کرتے ہو اللہ سبحانہ وتعالی اسے خوب جانتا ہے تو یہ تیسری بات ذکر کی پھر فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو میں حدیث بتا رہا ہوں یہ سنن ابن ماجہ کی روایت ہے کہ پانچ چیزیں جمعے کے دن ہیں وَفِيهِ سَاعَةٌ اس میں ایک ایسی گھڑی ہے جمعے کے دن لَا يَسْأَلُ اللَّهَ فِيهَا الْعَبْدُ شَيْئًا إِلَّا أَعْطَاهُ کوئی بھی بندہ جو بھی چیز اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے ضرور عطا کرتا ہے مَا لَمْ يَسْأَلُ حَرَامًا جب تک وہ حرام چیز نہ ہو حرام اور غلط دعائیں کوئی کرے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ اسے نہیں دیتا ہے اور اس گھڑی کے تعلق سے پہلے بھی ذکر کیا زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ یہ عصر سے لے کے عصر کے بعد سے لے کر مغرب سے پہلے تک کا وقت ہے جو آپ مانگے گے دنیا آخرت کی بھلائی اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو دے گا جس طریقے سے آپ دیکھیں اس میں دعا کا ذکر ہے اور جو جمعے کے دن صورتیں پڑھی جاتی ہیں اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توحید کا ذکر ہے کہ ایک اللہ سے دعا کرنی چاہیے غیر اللہ سے نہیں انبیاء اولیاء صالحین کو نہیں پکارنا چاہیے سورۃ الکہف میں دیکھیں آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے نحنو نقص علیک نبأهم بالحق ہم آپ کے سامنے حق کے ساتھ ان کا بیان کرتے ہیں اصحاب کہف کا انہم فتیتن وہ نوجوان تھے کچھ نوجوان کی عبادت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو زیادہ پسند ہے کہ اللہ اپنے عرش کا سایہ انہیں نصیب فرماتا ہے صرف مستیوں میں گزارنے کے لیے نہیں ہوتی جوانی تو وہ ایمان لائے اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر وَزِدْنَاهُمْ هُدَى ہم نے ان کی ہدایت میں اور اضافہ کیا وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ ان کا دل ہم نے مضبوط کر دیا اِذْ قَامُوا وہ کھڑے ہوئے اور کیا کہا کھڑے ہو کر کیا کہا انہوں نے کہ جمعے کی نماز کے بعد نکلو حکومت کے خلاف ہم مارچ کرتے ہیں احتجاج کرتے ہیں اس طرح مسلمان آزاد ہوں گے یا فلاں فلاں چیز کا بائیکاٹ کرتے ہیں اس کے بعد سے ہمارے معاملات صحیح ہو جائیں گے ایسا نہیں بلکہ وہ کھڑے ہوئے اور اللہ کی توحید کا بیان کیا کہا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الہا کہ ہمارا رب جو ہے آسمان اور زمین کا رب ہے اور اللہ کو رب ماننا کافی نہیں ہے اس کا نتیجہ کیا نکلنا چاہیے لن ندعو من دونه الہا اللہ کے سوا کسی کو ہم معبود بنا کر نہیں پکارتے ہیں دعا نہیں کرتے جس سے آپ دعا کرتے ہیں وہ آپ کا معبود ہے حقیقی ہے لقد قلنا اذا شططا اگر ہم نے یہ حرکت کی تو ہم نے بہت بری بات کہی ہم یہاں جمعہ پڑھنے آتے ہیں دیگر مساجد میں آپ دیکھیں صبح شام جو ہے جمعے میں تو خصوصی طور پہ شرکیہ نعتے پڑھتے رہتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر نبیوں اور ولیوں کو پکارتے رہتے ہیں حالانکہ ہم جمعے کے دن جو سورہ کہف پڑھتے ہیں علماء کرام فرماتے ہیں اس میں یہ بھی نشانی ہے کہ اس میں اولیاء کا ذکر ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کس طریقے سے ان کو کرامات اور فضائل عطا کرتا ہے ذوالقرنین کا ذکر ہے اسی طرح دو باہ والوں کا ذکر ہے اس میں جو ہے موسیٰ اور خضر علیہ السلام کا واقعہ ہے وغیرہ وغیرہ اس کے باوجود وہ عبادت کے لائق نہیں ہیں ان کو مدد کے لیے نہیں پکارا جاتا بلکہ ان کے طریقے پر چلا جاتا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ بھی ہم سے راضی ہوں سورہ کہف کے آخر میں کیا فرمایا قل انما انا بشر مثلکم کہو میں تو تمہارے جیسا ایک انسان بشر ہوں یوحا الی میری طرف وحی کی جاتی ہے انما الہکم الہ واحد تمہارا معبود حقیقی سچا اللہ سبحانہ وتعالی اکیلا ہے ومن کان یرجو لقاء ربہ تو جسے اپنے رب سے ملنے کی امید ہو فلیعمل عملا صالحا تو وہ نیک عمل کرے لیکن خیال رکھنا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے نہ غلط عقیدہ رکھے نہ ہی دکھلاوے کے لیے کوئی عمل کرے ریاکاری کے لیے عمل کرے تاکہ اس کا عمل خالص اور اللہ تعالیٰ کے حضور قابل قبول ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سورۃ الکہف کے تعلق سے جو اس کی ابتدائی یا آخری 10 آیتیں یاد کرتا ہے تو کیا اس کو فضیلت ملتی ہے دجال کے فتنے سے بچا لیا جاتا ہے کس طرح علماء کرام فرماتے ہیں کہ امام نووی رحمہ اللہ وغیرہ دجال بھی تو اسی قسم کے حیران کن کرتب دکھائے گا جو اس پر ایمان لائے گا اس کو بڑے فضائل دے گا اس کی کھیتیاں لے لہانے لگے گی اور جو نہیں لائے گا اسے تو اپنے سامنے آگ میں پھینک دے گا گویا کہ جہنم میں پھینک دے گا کھیتیاں اس کی جو ہے سڑ جائیں گی ختم ہو جائے گی اور اس کو قتل تک کر دے گا کیا کچھ وہ نہیں کرے گا اس کے باوجود تم اس قسم کے جو وہ حرکتیں کرے گا کیا اس پر ایمان لاؤ گے اسے اپنا رب اور معبود سمجھو گے نہیں چنانچہ سورہ کہف میں بھی اس قسم کی باتیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ذکر کی کہ میرے بہت سے نیک بندے ہیں جن کو مختلف چیزیں دی جاتی ہیں یا اللہ کے نافرمان بھی آزمائش کے لیے
مگر تمہارا عقیدہ صحیح ہونا چاہیے تبھی وہ دجال کے فتنے سے بچ پائیں گے جب وہ یہ جانتے ہوں گے اس بات کو اچھی طریقے سے. آخری چیز کیا فرمائی جو میرا اصل موضوع تھا کہ جس طرح فرمایا کہ جمعے کے ہی دن جو ہے قیامت قائم ہوگی تو اس حدیث کے آخر میں یہ فرمایا جو پانچ باتیں ذکر کی کہ وفیہ تقوم الساعہ اسی میں قیامت قائم ہوگی جمعے کے دن ہی جو ہے قیامت قائم ہوگی اور قیامت کا منظر آپ دیکھ سکتے ہیں سورہ کہف آپ پڑھ کے دیکھیں سورۃ الغاشیہ جو ہم پڑھتے ہیں جہنم کا ذکر جنت کا ذکر سورہ انسان یا دہر ہم پڑھتے ہیں اس میں بھی جنت جہنم کا ذکر قیامت کا ذکر کہ کتاب رکھی جائے گی اللہ تعالیٰ کے آگے اعمال پیش کیے جائیں گے اور وودی الکتاب سورہ کہف میں فرمایا کتاب رکھی جائے گی فطور المجرمین مشفقین مما فی جو مجرم ہوں گے پہلے ہی ڈر رہے ہوں گے جس طرح ڈرتا ہے کوئی شخص پولیس سے یا دیگر سے کہ پتا ہے کہ میں نے کیا جرم کیا ہے ابھی کھول دیں گے ہمارے سامنے سب کو معلوم چل جائے گا. وہ یقولون یا ویلنا وہ کہیں گے ہائے ہماری خرابی مصیبت ما لہذا الکتاب یہ کیسی کتاب ہے لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها کہ ہمارا معمولی موبائل ہوتا ہے جس میں سارے ریکارڈ ہوتے ہیں اس میں جتنے آپ ریکارڈ اڑا دیں جو غلط کام آپ نے کیے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں تو وہ لکھے ہوئے ہیں. تو کہے گا کیسی کتاب ہے چھوٹی چیز بھی نہیں چھوڑی اس نے بڑی چیز بھی نہیں چھوڑی الا احصاها مگر شمار کر لیا ہے لکھ دیا ہے ووجدوا ما عملوا حاضرا جو کچھ انہوں نے کیا ہوگا اپنے سامنے وہ پائیں گے ولا یظلم ربک احدا اور تمہارا رب کسی پہ ظلم کرنے والا نہیں ہے. تو یہ ایسا دن ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما من ملک مقرب کوئی بھی قریبی فرشتہ ہو اللہ تعالیٰ کا وہ بھی ڈر رہا ہوتا ہے ولا سماء ولا ارض چاہے آسمان ہو یا زمین ہو ولا ریاح ولا جبال چاہے ہوا ہو یا پہاڑ ہو کتنے بڑے بلند و بالا پہاڑ ہیں کیسی کیسی ہوائیں ہیں جو پوری بستیاں اکھاڑ کے رکھ دیتی ہیں یہ سب ڈرتی ہیں ولا بحر سمندر کی گہرائیوں کو تو کوئی جانتا ہی نہیں ہے زمین سے زیادہ جو ہے وہ موجود ہیں اس دنیا میں الا وهن يشفقن من يوم الجمعه مگر یہ سب جو ہے جمعے کے دن سے ڈرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان صورتوں کو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے جمعے کے دن سمجھنے کی پڑھنے کی اس کے مطابق اپنا عقیدہ عمل اور معاملات رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين